السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ یہ امت بڑی قربانیوں سے بنی ہے مولانا متلاڈ صاحب کی بہت ہی پیاری کارگزاری تمام دوست بیان کو زیادہ سے زیادہ شیئر کرے اور دیکھے جزاک اللہ حضرت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا سارا سب کچھ لگا کر اپنا سارا سب کچھ لگا کر اور حضرت ابراہیم علیہ السلام نے تو ایک گھر لگایا تھا حضرت اسحاق علیہ السلام کا اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے سینکڑوں نہیں ہزاروں گھر مکے والوں کے اور مدینے والوں کے لگوائے تھے اور ایسے لگوائے تھے ایسے لگوائے تھے کہ عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ جب دوبارہ مکے میں داخل ہوئے ہیں فتح مکہ کے بعد جس گھر کو اللہ کے لیے چھوڑا تھا جب اس گھر کے سامنے سے گزرے ہیں اپنے چہرے پہ کپڑا ڈال لیا آیو فرمایا جس گھر کو اللہ کے لیے چھوڑا ہے دنیا میں ان آنکھوں سے دوبارہ دیکھنا مجھے گوارا نہیں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے سینکڑوں ہزاروں گھروں کی قربانیاں دلوائی تھی وہ مالب نے یاسر کے گھرانے کی قربانی وہ بلال حبشی کی قربانی وہ حزیو ابن یمان کی قربانی وہ ابوبک عمر و عثمان و علی کی قربانیاں وہ عبد عوف و زید عبدالرحمان ثابت عماد اطلیم ابن وی جہل و زبیر رضی اللہ تعالی اجمعین ان سب سے قربانیاں دلوائی تھی اور اس کے نتیجے میں یہ امت بنی تھی آج کو اور جماعت اللہ کے راستے میں چل رہی ہے وہ دنیا کے کنارے مغربی کنارے پر ہے وہ امریکہ کے آخری بارڈروں پر چل رہی ہے رات کی تحجد میں وہ آسٹریلیا والوں کے لیے رو رہی ہے یہاں وہاں رات ہے یہاں دن ہے یہ اپنی فیکٹریوں میں یہ اپنے کارخانوں میں اور یہ اپنی شکلوں میں ہے اور جماعت وہاں رو رہی ہے ان کو پتا نہیں ہے خدا پاک کی قسم محمد صلی اللہ علیہ وسلم رو رہے تھے محمد صلی اللہ علیہ وسلم رو رہے تھے ابو بکر عمر تل ملا رہے تھے عثمان علی چیڑے مار رہے تھے حسنین کی شہادت ہو رہی تھی ہمیں تمہیں پتا نہیں تھا ہم تو باؤں کی باپوں کی کشتوں میں بھی نہیں آئے تھے اور ہمارے لیے رویا جا رہا تھا ہم اپنی ماں کے رحم میں نہیں آئے تھے ہم تو ہمارے دادا اور پردادے نہیں آئے تھے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں رو رہے تھے. یہ تمام مکی زندگیوں کا خلاصہ ہے یہ تمام مدنی زندگیوں کا خلاصہ ہے یہ بدر کا روحت کا حلق کا تبوک کا سلے اجیبیا اور امرت القدار فتح مکہ کا یہ پیٹوں پر پتھر باندھے جانے صاحبزادی کی چھاتیوں کے دودھ کے حجک ہونے حسنین کے منہ میں زبان رکھ کر چسوا کر سلانے رضوات میں ایک ایک کھجور کے چوسنے کھجور کے ختم ہونے پر گتلوں کے کھانے پتوں کے چبانے ٹیوں کے کھانے اور کچرے باندھ کر راہ خدا میں چلنے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے سر مبارک میں خوف کی کڑیوں کے دھسنے دندان کے شہید ہونے شہادت کے افواہیں اور رائن الحلال ثم ہلال ثم ہلال ثم ہلال ہم نے چاند دیکھا پھر چاند دیکھا پھر چاند دیکھا نبی کے گھروں میں سے کسی گھر میں چولہا نہیں جلا یہ امت ان تمام قربانیوں کے نتیجے میں وجود میں آئی ہوئی امت ہے محبت صلی اللہ علیہ وسلم کی قربانیوں کے نتیجے میں وجود میں آئی ہوئی امت اس کے جوان کو جو چاہے جس طرح چاہے کھیل لے اس کے تاجر کا جو چاہے ذہن بنا دے اس کے مالدار کا جو چاہے مال لگوا دے اس کے حاکموں کو اس کے محکوموں کو اس کی جوانوں کو اس کی خواتین کو اس کی کماریوں اور دوشیدہوں کو جو چاہے جہاں جہاں لے جائے اگر یہ سارا سب کچھ ہو رہا ہو ہم صرف کھانے کمانے کے لیے نہیں آئے ہیں کھائیں گے کمائیں گے کپڑے پہنیں گے ہم انسان ہیں بشر ہیں لیکن خدا کی قسم میری تمہاری اور جتنے بھی امت اجابت میں ہیں ہر ایک کی پہلی ذمہ داری ہے سکوں کم نا ہماری زندگیوں کا ہم پر حق ہے ہماری جانوں کا حق ہے ہماری بیویوں کا حق ہے ہمارے خاندانوں کا حق ہے اور خدا کی قسم جس طرح ہمارے نسخے کی اولاد کا ہم پر حق ہے اللہ کے بندے اللہ کی بندیاں دوسرا دنیا کے چار کونوں میں پڑے ہوئے انسان ان کا حق ہمارے پر اسی طرح ہم نے اپنی ذمہ داریوں کو سمجھا نہیں ہے ایک عورت کو بیوی بنا کر لائے اس کی ذمہ داریوں کا تو سارا احساس ہے اب اس کا روپٹہ اب اس کی چپلیں اب اس کے زیور جے, اب اس کی لالی اب اس کا کریم اب اس کا ہلانا اب اس کا ہلانا ایک بچہ میاں بیوی بی کی ملاقات میں پیدا ہو گیا اب اس کی تعلیم اس کی تربیت اس کا نزلہ اس کی کھانسی اس کا بخار اس کی فلاں اس کے اس کی ذمہ داری کا احساس صرف ایک عورت کی ذمہ داری نہیں ہے صرف ایک بچے کی ذمہ داری نہیں ہے اپنے کو پہچانو اپنی ذمہ داریوں کو سمجھو اور اس سے ادا کرنے کی کوشش کرنا یہ میرا تمہارا سب کا مسترد فرض اسی لیے محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اس امت کو ان تمام قربانیوں کے بعد وجود دے کر پھر اسے اسے بیت اللہ کے خلاف پکڑا کر نہیں بٹھایا تھا اسے اسے حرکت میں لگایا تھا اور حرکت کیسی تھی حرکت کیسی تھی اللہ اکبر یو کے جس طرح سورج کو قرار نہیں ہے اب یہ نظر آ رہا ہے کہ یہاں پاکستان ہندوستان میں چھپ گیا جا کے دیکھ لو مغرب کے ملکوں میں وہاں نکل گیا جس طرح سورج ہر وقت حرکت میں ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ امت مسجد نبوی کے راستے سے اس طرح حرکت میں تھی کہ اس کا شیخ الحدیث کون شیخ الحدیث قیامت تک جتنے شیخ الحدیث ہوں گے ان سب کے استاد ابو گرے رضی اللہ تعالی وہ مفتی اعظم آزم, آزم نے جبل أعلمهم بالحلال والحرام زيد بن ثابت أمين هذه الأمة ابي عبيدة بن الجراح خالد سيف من سيوف الله المسلول وأنصار و ومهاجرين كيف في حركة مثل. الله أكبر. إيه إيش سورة كترة. مسجد نبی پر ہر وقت تقاضے ہر وقت تقاضے حفصے کی جماعت کا تقاضا ہے عراق کی جماعت کا تقاضا ہے مصر کی جماعت کا تقاضا ہے کسروں اور قصر کے علاقوں کے تقاضے ہیں مدینہ کی گلیوں کے تقاضے ہیں مدینہ کے بازار کے تقاضے ہیں مدینے کے جوانوں کے تقاضے ہیں ان کے معاشرت معاملات کے تقاضے سارے تقاضے مدینے کی مسجد میں آتے تھے اور ساری امت مل کر ان تقاضوں پر لبیک کہا کرتی تھی میرے دوستوں ہم, ہم اللہ کے بندے ہیں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی جیسے یہ دو نسبتیں ہیں اسی کے ساتھ میں نے یہ عرض کیا تھا ہر ایک کو اللہ نے دو طاقتیں دی ہے ایک قوت فکر ہے اور ایک قوت عمل محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سارے نبیوں کے امام ہیں اور اب قیامت تک آنے والے تمام انسانوں کے امام محمد الرسول اللہ ہیں ہم کے مقتدی ہیں اور مقتدی کی نماز امام کے پیچھے صحیح نہیں ہوتی جب تک کہ دونوں کی نیت ایک نہ یہ شوہر پڑھ رہے ہیں ہوں وہ اصل کی نیت کر رہے ہوں ہو جائے گی یوں کہ امت امت نہیں بن سکتی امت امت نہیں بن سکتی امت کے امت بنے کی نسبت نہیں رہ سکتی امت کے امت پنے کی نسبت میں ترقی ہو نہیں سکتی جب تک کہ امت اپنا فکر نبی کے فکر سے ملا نہ دے میرے دوستوں ہماری تمہاری ذمہ داریاں اور پوری دنیا کے انسانوں کی ذمہ داریاں ہر ایک ذمہ اللہ کی بندگی ہے ہر ایک ذمہ اللہ کی بندگی ہے اور بندگی کا کیا مطلب نماز پڑھ لی روزے رکھ لیے ایک چند ایک نفلی عبادتیں کلی لی ہو گئے بندے اگر نماز پڑھ لی تو یہ بندگی مسجد کی ہے لیکن ہم تو ہر آن ہر گری ہم تو ہر جگہ اللہ کے بندے ہیں ہر جگہ اللہ کی مان کر چلنی ہوگی اور یاد رکھنا کاروبار کا حلال حرام گھریلو زندگی کا حلال و حرام اجتواجی زندگی کا حلال و حرام انفراد و اجتماع کی زندگی کا حلال و حرام یہ اس وقت تک امت میں رواج نہیں پا سکتا اور امت کی سو فیصد ہر طبقے میں یہ بات شریعت زندہ ہو نہیں سکتی جب تک کہ امت کا ایمان اپنی کمال و قوت کو نہ پہنچ کس ایمان پر سرد کاری کس ایمان پر بھاری چوٹیں کس ایمان کو کھوکھلا کرنے والی چیزیں اس ایمان کو کھوکھلا کرنے والا سماج اور معاشرہ اس ایمان کو کمزور کرنے والے جتنے حالات اور جتنی چیزیں ہیں اور جتنے فتنے ہیں ان سب کا مقابلہ بھی ایمان ہی کے راستے سے ہو سکتا میرے بھائیوں بزرگوں جس طرح مولانا مدلاڈ صاحب نے بہت ہی پیاری کارگزاری اس میں بیان کی گئی ہے ہم نے یہ بیان سننے کے بعد ہماری تو آنکھیں کھل گئی ہے تو تمام دوستوں سے التماس ہے کہ اس بیان کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں جزاک اللہ